अस्सलाम वालेकुम जेमिनाइज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस लेकर। जेमिनाई, पिछले हफ्ते से जो आपके रूलिंग प्लैनेट और सन की एक कम्बिनेशन बनी है, ये आपके लिए इस वक्त भी टाइम को बहार में बदल रही है। मोस्टली जेमिनाइज के लिए, मर्द हों, ख़वातीन हों, स्टूडेंट्स हों या प्रैक्टिकल लाइफ वाले जेमिनाइज हों, उनके लिए सहूलत वाले फ्यूल्स मुयस्सर हैं। सोलर सिस्टम से ऐसी सपोर्ट, नेचर से ऐसी सपोर्ट मुयस्सर है जो एवरेज जेमिनाइज को आइडियल फोरम्स या आइडियल रिवॉर्ड्स में कन्वर्ट कर सकती है। सूरज और मरकरी की कम्बिनेशन आपके थर्ड हाउस में है। थर्ड हाउस की कम्बिनेशन अदरवाइज भी ज़िंदगी के कई शोबों को सपोर्ट करती है, लेकिन इसकी सपोर्ट का मोस्टली टारगेट फैमिली वेलफेयर होगी। सूरज का तीसरे घर में होना यानी कि सूरज का 2020 में मैक्सिमम फ्रेंडली फ्यूल देने की वजह बन रहा है। सूरज जब तीसरे घर में होता है तो ह्यूमन नेचर में कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है। जेमिनाइज के लिए वो सेंसिटिविटी जिसके लिए जेमिनाई मशहूर हैं कि वो दोहरी सोच अमूमी तौर पर इख्तियार किए रखते हैं, सूरज जब थर्ड हाउस में आता है तो उनको दोहरी सोच से छुटकारा मिलता है। वो टू दी टारगेट सोच पाते हैं और प्रॉफिटेबल और एग्जैक्टिव सोच पाते हैं। उस एग्जैक्टिव थिंकिंग का असर उनकी फैमिली लाइफ में उनकी वेलफेयर की सूरत में आता है और उनकी अपनी ज़ात में उनके लिए ग्रोथ की वजह बनता है। इस दफ़ा प्लस पॉइंट क्या है 2020 में कि जब सूरज अपने मैक्सिमम फ्यूल एंगल पर आया, उस वक़्त मरकरी ने भी उसको ज्वाइन कर लिया 5 अगस्त से, जिसकी वजह से इसी सूरज का फ्यूलिंग 3 फैक्टर्स में मज़ीद बढ़ गई, 3 सेक्टर ऑफ लाइफ में मज़ीद बढ़ गई। जैसे सन वोकल एबिलिटी नहीं दे पाता था, लेकिन जैसे ही मरकरी ने उसे ज्वाइन किया तो आपका अंदाज़े गुफ्तगू इन्हेंस हो जाएगा, आपके अंदर से शायनेस ख़त्म होगी, आपके पास ज़्यादा वोकैबुलरी होगी, बहुत अच्छे अंदाज से आप अपनी बातों को एक्सप्लोर कर सकेंगे, इंडिविजुअल लेवल पर ग्रोथ आएगी एंड कम्युनिटी वाइज भी ग्रोथ आएगी। बहुत सारे जेमिनाइज या बहुत सारी कम्युनिटी को लीड करने वाले जेमिनाइज इसका बहुत फ़ायदा उठाएंगे। फिर सूरज अकेला आपके यहाँ पब्लिक इमेज को अच्छा नहीं कर पाता था। जिस बंदे का वास्ता आपसे पड़ेगा सिर्फ उसे सूरज अच्छे तरीके से डील कराने की सलाहियत देता था, बट जब मरकरी भी सूरज के साथ आ गया तो अब अगर आदमी सिर्फ आपको देखेगा, अभी डील नहीं करेगा, तब भी वो आपके बारे में अच्छी राय काम करेगा। सो यू गेट सम पॉजिटिव रिजल्ट्स फ्रॉम सन एंड मरकरी कम्बिनेशन फॉर सोशल कनेक्शंस। एंड तीसरा और आखिरी फ़ायदा, जब सन और मरकरी इकट्ठे होते हैं तो मैच्योरिटी, माइंड की तमाम परफॉर्मेंसेस ही ग्रो कर जाती। वैसे मरकरी अगर तीसरे घर में आए तो भी ग्रो करती हैं, लेकिन अब इसकी ग्रोथ गैर मामूली होगी। आप चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से प्लान कर सकेंगे, रिलेशनशिप को बहुत अच्छे तरीके से लेकर चल पाएंगे, रिलेशनशिप की साइंस समझ पाएंगे, फैमिली बिहेवियर्स की साइंस समझ पाएंगे और उसके फैसले भी प्रॉफिट्स पर मबनी होंगे। इन 3 फैक्टर्स की वजह से लाइफ ग्रोथ मोड पर है, लाइफ स्टेबल मोड पर है, लिहाजा आप इस टाइम को मैक्सिमम रिस्क टेकिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। नई जॉब के हसूल के लिए, रिश्तेदारी अपनाने के लिए, अरेंज मैरिजेस करने के लिए, मल्टीटास्किंग करने के लिए, हाई लेवल डिसीजंस लेने के लिए ये टाइम बहुत अच्छा है। उसके अलावा जो प्लैनेट्स अदरवाइज़ आपको सपोर्ट कर रहे हैं, उसमें वीनस आपके सेकंड हाउस में है, पार्टनरशिप के कारोबार को भी तसल्ली बख्श फ्यूल मुयस्सर है, तो पार्टनरशिप करना चाहते हैं तो वो भी की जा सकती। मार्स इन योर 11th हाउस, जब मार्स 11वें घर में होता है जेमिनाइज आपके लिए, ये बात याद रखिएगा थ्रू आउट लाइफ, नॉट फॉर दिस वीक। जब भी मार्स हर 2 साल बाद 11वें घर में आता है 60 दिनों के लिए। जब ये 11वें घर में होगा सो यू आर द कैंडिडेट फॉर हाई रिवॉर्ड्स सडनली, अचानक, बगैर मेहनत के या कम मेहनत के, वो टपोरी लैंग्वेज में छक्का लगना जिसे कहते हैं, सॉरी मैं ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता बट समझाने के लिए कह रहा हूँ, जो अचानक कामयाबियाँ मिलती हैं वो मार्स 11th हाउस में आने से मिलती हैं एंड मार्स इस वक्त 11th हाउस में मौजूद है। अगर किसी को अपनी लक
کیش کرنا ہے تو ایسے کمپٹیشنز میں حصہ لے لے جن کمپٹیشنز میں لک فیکٹر کے عوض ون کیا جاتا ہے. سو بیکاز آف یور لک فیکٹر آپ کامیابی حاصل کریں گے. 2 پلینٹس اس وقت الٹے چل رہے ہیں، ریٹروگریڈ ہیں، رجت میں ہیں، وہ 8th ہاؤس میں ہے. اس میں سے ایک تو اچھا ہے، بلکہ دونوں ہی ایک طرح سے اچھے ہیں. 8th ہاؤس میں سیٹن جب تک ریٹروگریڈ ہے آپ کو ریلیف ہے، جیسے ہی وہ ڈائریکٹ ہوگا وہ پرابلمز شروع کر دے گا اینڈ یو فیل سم لیٹیگیشن، کچھ تہمت لگنا، کچھ امراض میں مبتلا ہونا، کچھ ڈر اور خوف میں اضافہ ہو جانا، زیادہ سوچیں بڑھ جانا. ایسا ابھی تو کیونکہ وہ ریٹروگریڈ ہے تو آپ کو تنگ نہیں کر رہا. اینڈ جوپیٹر جو ہے یہ بھی 8th ہاؤس میں بہت آئیڈیل نہیں ہے، لیکن اگر ڈائریکٹ ہوتا تو سیٹن کو بہت حد تک کاؤنٹر کر سکتا تھا. اب کیونکہ دونوں ہی ریٹروگریڈ ہیں اس لیے دونوں کا ہی ایڈوانٹیج آپ کو نہیں مل رہا ہے، بلکہ سیٹن کے ریٹروگریشن سے تو آپ کو کچھ فائدہ ہی ہو رہا. اب آخر پر 2 باتیں ذہن نشین کر لیں. جو جیمنائز اپنی اس ابیلٹی جو کہ سن اینڈ مرکری آپ کے رولنگ پلانٹ کی کمبینیشن بنی ہوئی ہے، اسے یوز کر کے ہائی لیول گروتھ لے لیں گے، ان کو 2 ایڈوانٹیج ہوئے. ایک تو یہ بات پروو ہو گئی کہ وہ تندرست جیمنائی ہیں اور جیسے ہی اچھا ٹائم آتا ہے وہ گروتھ شروع کر دیتے. اینڈ دوسرا، اس گروتھ کی وجہ سے جو آپ کے لائف اسٹائل میں اچیومنٹس ہوں گی، رسپیکٹ بڑھے گی، شان و شوکت ہوگی، کوئی تعلیمی کارکردگی آپ کر پائیں گے، یا زندگی میں ادروائز کوئی خوشیاں، کوئی خوشحالی حاصل کر پائیں گے وہ الگ سے. تو یہ 2 کامیابیاں ایسے لوگوں کو تو میسر ہیں جو تندرست اینڈ جینیس جیمنائز ہیں. بٹ اگر آپ کا رولنگ پلانٹ مرکری سورج کے ساتھ ملا ہوا ہو، ادروائز پلانٹس آپ کو سپورٹ کر رہے ہوں اور آپ کے پاس پھر بھی کوئی آئیڈیا نہ آ رہا ہو، پھر بھی آپ کے پاس کوئی اپرچونٹی نہ آ رہی ہو، پھر بھی آپ کسی طرح کا کوئی ایکسٹرا ریوارڈ حاصل نہ کر پا رہے ہوں، پھر بھی آپ رشتوں کو مستحکم نہ کر پا رہے ہوں، پھر بھی آپ کمفرٹ زون میں نہ ہوں، تب آپ کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایسا مسئلہ چل ضرور رہا ہے جس کا آپ کو اندازہ نہیں. اگر اسے آسٹرولوجیکل میتھڈ آف ٹریٹمنٹ سے ڈائگنوز کرنا ہو، چیک کرنا ہو کہ کیا ایسا مسئلہ ہے، تو اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں. آپ اس پر اپنی پرسنل یا برتھ کیلکولیشن کروا کر یہ فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں کہ ویئر از دا ریئل پرابلم. بٹ وہ فری فورم نہیں ہے جیمنائز. میں اکثر اس بات کا ذکر کرتا ہوں کہ وہ فری فورم نہیں ہے. آپ کو اس پر اپنی اپائنٹمنٹ لینے کے لیے آپ کو وہاں پے کرنا پڑے گا. اینڈ آخر پر 2 باتیں کر کے پھر بات کو ختم کرتا. 2020 میں جو سچویشن اس وقت بنی ہوئی ہے، اس سے اچھی سچویشن اب پورے 2020 میں میسر نہیں آئے گی. لہٰذا ابھی سے جو لوگ انیشیٹوز لے لیں گے اپنی زندگی میں، کاروبار کے، ریلیشنز کے، جاب کے، ٹریولنگ کے، ہائر ایجوکیشن کے، فزیکل ابیلٹی انہینسمنٹ کے، ٹیون کرنے کے، اپنے آپ کو سٹیبل کرنے کے، وہ بعد میں بڑی کامیابیوں کی وجہ بنیں گے. اور جو لوگ اس ٹائم کو مس کر دیں گے، جو ٹائم اس ہفتے سے یہ ٹائم ایسے 5 اگست سے شروع ہو چکا ہے، یہ ہفتہ تو 10 اگست سے سو آن ہے، لیکن اگر کوئی اس ٹائم کو ویسٹ کرے گا تو ریگریٹ اس کا مقدر بن جائے گا. پھر وہ 2020 میں زیادہ کامیابیاں حاصل نہیں کر پائے گا ڈیو ٹو کہ اس نے اپنے گولڈن ٹائم کو مس کر دیا. ہر سال گولڈن ٹائم، ہر سال پازیٹیو ٹائم یا گروتھ فیولز میسر آتے. عقل مند وہی ہے جو ان فیولز کو رائٹ ٹائم پر رائٹ سیکٹرز آف لائف میں یوز کرے اینڈ بڑی کامیابیاں حاصل کریں. اینڈ مجھے پوری امید ہے جیمنائز اسے پوری طرح کیش کریں گے، کیونکہ وہ موقع پرست ہوتے ہیں اور اپنی کامیابیوں کے لیے ہمیشہ لالچ کرتے، اور ایسا کرنا بھی چاہیے. جس بندے کے اندر کوئی پیشن ہی نہیں ہوگا کامیابی کے لیے، وہ پھر کامیابی کی اپرچونٹی کو بہت لائٹ لیتا ہے. وہ بس ضرورت زندگی پوری کرنے کی کوشش کرتا ہے. وہ بھی اچھا طریقہ ہے، لیکن وہ صرف اپنی ذات کا سوچتے ہیں. لیکن جو جیمنائز پیشنیٹنگ ہوتے ہیں وہ اپنی ذات سے نکل کر دوسرے لوگوں کا بھی سوچتے ہیں. یہ بھی ایک اسکول آف تھاٹ ہے. ایسا بھی کرنا چاہیے تاکہ آپ کی ابیلٹیز، آپ کی صلاحیتیں دوسرے لوگوں کے بھی کام آ سکیں. امید کرتا ہوں میری یہ والی ریسرچز، میرے یہ والے ایکسپیرینسز جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرے، اس سے آپ وقت کی نبض کو اچھے انداز سے سمجھ پائیں گے اور رائٹ ڈیسیجنز لیں گے. اب اگلے ہفتے کچھ اور آسٹرولوجیکل ایونٹس آئیں گے، ان کی تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا. بس جاتے جاتے صرف ریمیڈی کی طرف اشارہ کر دوں. آپ کا برتھ سٹون ایمرلڈ ہے، یہ تو آپ کو پتہ ہے. بٹ کیونکہ ہم لوگ سیٹرن جیسے خراب مسئلے میں ستمبر میں کچھ پھنسیں گے، 8th ہاؤس میں سیٹرن کا ہونا تھوڑا پرابلمیٹک ہوتا ہے اور اسے
آسٹرولوجیکلی ڈھیا کہتے ہیں. تو اس سے اچھا ہے کہ آپ برتھ اسٹون پہ جانے کی بجائے اگر آپ روبی ویئر کریں تو وہ آپ کے لیے افیکٹو موسٹ ہوگا ٹو کاؤنٹر دا سیٹرن فار 2.5 ایئر، کیونکہ سیٹرن جب ڈسٹرب کرے گا تو 2.25 سال کے لیے کرے گا. لہٰذا اگر آپ نے ابھی سے روبی پہنا ہوگا تو وہ اس کو بیلنس کرنے کے لیے بیس بنا دے گا. اگلے ہفتے تک کے لیے بھی اجازت. جاتے جاتے ایک تو ہمیں دعاؤں میں آپ ضرور یاد رکھے گا، آپ کی دعائیں ہمارے لیے نہ صرف اس دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ. اینڈ دوسرا، چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. جو نئے آئے ہیں اس چینل پر انہیں ہم ویلکم بھی کرتے ہیں. اینڈ سبسکرائب کریں گے تو ہماری ذرا حوصلہ افزائی بھی ہو جائے گی. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت. اللہ نے کے بعد.